Hadees. I'm already paying for it. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة لا ترى عين في النار عين حرصت في سبيل الله وعين بكت من خشية الله وعين بكت عن محارم الله ترجمة ابن معاوية بن حدار رضي الله عنه سمر بيه کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تین تین لوگ ایسے ہیں جن کی آنکھیں جہنم کو نہیں دیکھے گی ایک وہ آنکھ جو اللہ کے راستے میں یعنی جہاد میں پہرہ داری کی ہو دوسری وہ آنکھ جو اللہ کے خوف سے روئی ہو تیسری وہ آنکھ جو اللہ کے حرام بدن میں سے روکی ہو حدیث عن معاوية بن حیدہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثلاثة لا ترى أعينكم النار عين حرصت في سبيل الله وعين بكت من خشية الله وعين كفت عن محارم الله ترجمة حضرت معاوية بن حيدر رضي الله عنه سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تین لوگ ایسے ہیں جن کی آنکھیں جہنم کو نہیں دیکھے گی ایک وہ آنکھ جو اللہ کے راہ یعنی جہاد میں پہرہ داری کی ہو دوسری وہ آنکھ جو اللہ کے خوف سے روئی ہو تیسری وہ آنکھ جو اللہ کے حرام قدر جنوں سے روکی ہو مسئلہ اذان دینے کی دوسری سنت اونچی جگہ کھڑا ہونا مسئلہ اذان دینے کی دوسری سنت اونچی جگہ کھڑا ہونا ایک دوسرا مسئلہ عید الاضحیٰ اور قربانی کا چھٹا مسئلہ بعض لوگ اس غلطی میں مبتلا ہیں کہ پورے گھر کی جانب سے ایک جانور کی قربانی کافی ہے حالانکہ یہ بات غلط ہے اگر ایک گھر میں پانچ بھائی رہتے ہوں اور سب کے سب عاقل وبالغ مالدار ہوں تو سب اپنی طرف سے الگ الگ قربانی کرنا واجب ہے ایک دوسرا مسئلہ بعض لوگ اس غلطی کی مبتلا ہیں کہ پورے گھر کی جانب سے ایک جانور کی قربانی کافی ہے حالانکہ یہ بات غلط ہے اگر ایک گھر میں پانچ بھائی رہتے ہوں اور سب کے سب عاقل وبالغ مالدار ہوں تو سب اپنی طرف سے قربانی کرنا واجب ہے اسلامی آداب پھل کھانے کا ایک تیسرا آداب نیا پھل سامنے آئے تو اسے آنکھوں سے لگائے اور بوسہ دے اور ایک دعا پڑھے اللہم کما اویتنا اول فارینا آخرا اسلامی آداب پھل کھانے کا ایک تیسرا آداب اگر نیا پھل سامنے آئے تو اسے آنکھوں سے لگائے اور بوسہ دے اور ایک دعا پڑھے اللہم کما اویتنا اول فارینا آخرا گناہوں کے نقصانات کثرتیں سے آج مصیبتیں پیدا ہوتی ہیں ایک چوتھی مصیبت وہ ماضی کے گناہوں کو بھول جاتا ہے کثرتیں سے آج مصیبتیں پیدا ہوتی ہیں چوتھی مصیبت وہ ماضی کے گناہوں کو بھول جاتا ہے دعا حجر اسود کے استلام کے بعد طواف کے لیے روانہ ہدف پڑھنے کی دعا اللہم ایمان بکا و تسلیم بکتابکا و وفاء بعہدکا واتباعاً لسنت نبیک محمد دعا حجر اسود کی استلام کے بعد طواف کے لیے روانہ ہوتے ہوئے پڑھنے کی دعا اللهم ایمان بکا و تصدیقا بکتابکا و وفاء بعہدکا واتباعاً لسنت نبیک محمد بات ہے انشاءاللہ بلا اس کے لئے گا